ਜੇ ਆਪ ਹੀ ਵਿਕ ਜਾ ਬਾਬੇ ਰੱਖਣਾ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਬਾਬੇ ਰੱਖਣਾ ਓ ਬਾਬੇ ਰੱਖਣਾ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਇਆ ਬਾਬੇ ਰੱਖਣਾ।
ਉਗਦਾ ਸਰੂ ਦਾ ਬੂਟਾ نبی نے وہیں سے کہا کیا پورا کا پیام کہاں سے بتا کبھی اس کی صورت دیکھی ہے جو تجھ کو حکم سناوت ہے پھر زور کے ہاتھ وہی نے کہا کیا تاب میری میں نبی نے فرمایا اب دیکھ مکان کے اندر جا اور دیکھ وہ صورت کیسی ہے جو تجھ کو حکم سناوت ہے جب پردہ اٹھا کے وہی جو گیا کیا دیکھے وہاں بھی نبی ہے کھڑا ساریاں تار زلف کو تاریاں پڑیاں